کہ دیوبندی بھابھی اکٹھے کر لو، ایک سیالوی تم پہ کافی ہے۔ میں کہتا ہوں 70 سال سے پہلے کی تاریخ ہم ثابت کرتے ہیں کہ مکہ میں میلاد ہوتا تھا۔ اگر میں ثابت نہ کر سکا میں تمہارے اس چھلے مچھے پیر کے ہاتھ پہ بیعت کروں گا۔ شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے؟ میں کہتا ہوں مولوی صاحب تمہارا قصور نہیں ہے، تم جو میلاد کو بدعت کہتے ہو تمہارا قصور اس لیے نہیں ہے کہ تم خود بھی نئے ہو اور بات بھی نہیں کرو گے، ہم چونکہ ہیں بھی پرانے اس لیے بات بھی پرانی کرتے۔ سامنے زیت شام توجہ کرنا، جس مسلک کی عمر ہی 150 سال ہو وہ منہ کھولتا بھی اچھا نہیں لگتا۔ تو سامعین زیت شام میلاد کتنا پرانا ہے؟ میں نے کہا مولانا آپ اپنا نسب بھی اتنے تسلسل سے بیان نہیں کر سکتے جتنے ہم اپنا آقا کا میلاد تسلسل سے بیان کر سکتے۔ توجہ کرنا، یہ آپ نے محفل ہی نہیں سجائی ہے اور یہ ان کا الزام ہے کہ یہ پاکستان میں بریلوی نے کام شروع کی ہے، نہیں۔ میلاد کتنا پرانا ہے ذرا تھوڑی اجازت دیجئے، پیچھے چلیے۔ امام محدث ابن جوزی جن کا سنہ فات 579 ہجری ہے، یہ آج سے کتنا عرصہ پہلے محدث گزرے ہیں؟ 900 سال۔ 900 سال پرانی بات کرنے لگا ہوں یار، 900 سال پہلے تو بریلوی نہیں تھے، یہ دیوبندی بریلوی اور غیر مقلد، یہ تو انگریز دور میں نام متعارف ہوئے ہیں۔ جب انگریز نے کچھ مولویوں کو خریدا اور تحذیر الناس اور حفظ الایمان اور براہین کاتے جیسی کتابیں وہ منظر عام پہ آئیں تو دفاع میں آل حضرت عظیم البرکت نے جو ہے وہ عشق رسالت کی شمع لے کے چار دہانگے عالم جو ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کا نور تقسیم کیا، تو جو آل حضرت کے ساتھ مل گئے انہیں لوگ کہتے ہیں بریلوی۔ جی تو سامعین زیت شام اتنی پہلی بات کہ جب نہ بریلویت کا نام تھا نہ دیوبندیت کا نام تھا نہ غیر مقلدیت کا نام تھا، آج سے 900 سال پہلے کی بات کرنے لگا ہوں میرے نوجوان۔ میرے نوجوانوں ذرا توجہ سے سنیے گا، اگر آپ نے ساتھ دیا تو آج انشاءاللہ میں کہتا ہوں کہ ساری کسر پوری ہو جائے گی۔ آج سے 900 سال پہلے جو عظیم محدث گزرے جن کو سبھی مانتے ہیں محدث ابن جوزی، انہوں نے کتاب لکھی اور کتاب کے کسی کونے کھدرے میں انہوں نے میلاد کا ذکر نہیں کیا، بلکہ آپ سن کے طبیعت آپ کی مچل جائے گی اور غلام سبحان اللہ کہے بغیر رہ ہی نہیں سکے گا۔ آج سے 900 سال پہلے محدث ابن جوزی نے کتاب لکھی اور کتاب کا نام بھی رکھا المیلاد النبی۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ میں نے کہا پرانا ذوق تو یہ ہے کہ 900 سال پہلے کتابیں لکھی گئیں اور نام رکھا گیا المیلاد النبی، اور اگر مجھے آپ اجازت دیں تو میں وہ عبارت پڑھوں۔ توجہ کرنا، سبحان اللہ، محدث ابن جوزی فرماتے ہیں لا زال اہل الحرمین الشریفین والمصر والیمن والشام وسائر بلاد العرب من المشرق والمغرب۔ یہ محدث ابن جوزی ہیں، 900 سال پرانی بات کرنے لگا ہوں۔ توجہ کرنا، اللہ اکبر، 900 سال پرانی بات ہے۔ لا زال، توجہ ہے سامعین، محدث ابن جوزی فرماتے ہیں، توجہ میری طرف رکھیے، لا زال ہمیشہ سے
اس لفظ پہ ذرا غور کیجیے، ہمیشہ سے اہل الحرمین الشریفین. آج کہتے ہیں جی مکے اور مدینے میں میلاد نہیں ہوتا تھا. میں کہتا ہوں مولوی صاحب، اگر سیالوی کی بطور چیلنج یہ بات قبول کر لے تو کراچی سے لے کے خیبر تک، پشاور سے لے کے لنڈی کوتل تک، پوری دنیا میں کوئی ایسا آپ کا محقق یا سکالر پیدا ہوا ہے جو سیالوی کی اس چیلنج کو قبول کر سکے؟ 70 سال پہلے، یہ 70 سال سے پابندی لگی ہے مکہ اور مدینہ میں میلاد نہیں ہوتا. میں کہتا ہوں ذرا بیٹھو، تم سارے پاکستان کے دیوبندی بھابھی اکٹھے کر لو، ایک سیالوی تم پہ کافی ہے. میں کہتا ہوں 70 سال سے پہلے کی تاریخ ہم ثابت کرتے ہیں کہ مکہ میں میلاد ہوتا تھا. اگر میں ثابت نہ کر سکا، میں تمہارے اس چھلے مچھے پیر کے ہاتھ پہ بیعت کروں گا. اور اگر ہٹ دھرمی ہے تو اس کا علاج نہیں، اور اگر انصاف پسندی ہے تو خدا کی قسم انصاف کا اتنا خون نہیں کرنا چاہیے. محدث ابن جودی فرماتے ہیں لا زال اہل الحرمین الشریفین. آج بول سو بول سو. فرمایا حرم مکہ دے اندر بھی، حرم مدینہ دے اندر بھی، مکہ پاک دے وچ بھی، مدینہ پاک دے وچ بھی، مصر دے وچ بھی، یمن دے وچ بھی، شام دے وچ بھی، وسائر بلاد العرب من المشرق والمغرب، مشرق سے لے کر مغرب تک تمام عرب کے اندر حضور کے میلاد کی محفلیں، یحتفلون بمجلس مولد النبی. فرمایا حضور کے میلاد کی محفلیں غلام سجاتے تھے، میلاد کی محفلیں سجا کے خوش ہونا یہ تو دور کی بات ہے. محدث ابن جودی کا جملہ سننا اور دل سے سبحان اللہ کہنا اور اس سبحان اللہ کا ثواب محدث ابن جودی کی روح کو پہنچے گا. توجہ کریں، محدث ابن جودی فرماتے ہیں میلاد کی محفل تو دور کی بات ہے، میلاد کی محفل کا انعقاد تو دور کی بات ہے، میلاد کی محفل کا منعقد کرنا تو دور کی بات ہے. یفرحون بقدوم ہلال شہر ربیع الاول. فرمایا ربیع الاول کا چاند دیکھ کے بھی ان کے چہرے مسکرا پڑتے تھے. قوم نے بستر اٹھا لی ہے، خوش ہو گئی ہے، ہم مولوی بن گئے. میں نے کہا وزن اٹھانے سے کوئی مولوی ہوتا پاکستان کے سارے ٹریلے مفتی ہیں. پھر وزن اٹھانے سے بھی کبھی کوئی مولوی بنے؟ اللہ اکبر. توجہ کرنا یارو، یہ لفظ سن کے طبیعت حشاش بشاش ہو گئی. آئے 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 آئے. توجہ کرنا، یفرحون، توجہ، یفرحون. پوچھو پڑوسی سے، یفرحون کا مطلب کیا ہے؟ یفرحون بقدوم ہلال شہر ربیع الاول. فرمایا پورے عرب میں، مصر میں، شام میں، یمن میں اس شاکان رسول کا حال یہ تھا. میلاد کی محفل تو دور کی بات ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے میلاد کا مہینہ ربیع الاول کا چاند دیکھ کے خوشی کی انتہا نہ رہتی ہے. یعنی 900 سال پرانا مزاج تو یہ ہے کہ ربیع الاول کا چاند دیکھ کے ہی لوگ خوش ہو جاتے تھے. یہ 150 سال کا مزاج ہے کہ چاند دیکھ کے طبیعت خراب ہو جاتی ہے. اگلا جملہ پڑھوں، اور صرف یہ نہیں کہ چاند دیکھ کے خوش ہو جاتے ہیں، اگلا جملہ محدث ابن جوزی کو سنیے. فرمایا یحتمون محفل میلاد کا انعقاد کرتے
اور ایسا چھوٹا موٹا نہ اہتمام من بلیغا اہتمام من بلیغن بڑے وسیع پیمانے پہ اہتمام کرتے علی السمع والقراءۃ لمولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور دا میلاد سنن واسطے تے حضور دا میلاد بیان کرن واسطے اتنی عظیم شان میلاد دی محفلاں دا اہتمام کردے سن تے ہن اگلی گل سننا اے نہیں کہ جویں اے ایک بےمان دا میں کتاب چا پہنچائی پہلا میں تساں دتا ہویا تے میں کو تھوڑے دا مطالعہ بھی کر کے نا وہ ٹائٹل ہے میلاد النبی کا ثبوت وچ جڑا گند گولیا سی اے نہیں کہ محدث ابن جوزی نے المیلاد النبی کتاب کا نام لکھ کے بیچ میں جناب والا میلاد کو بدعت یا اس طرح کی چیز کو انہوں نے بیان کی ہے نہ اگلا جملہ بتاتا ہے کہ محدث ابن جوزی نے حصول ثواب کے لیے کتاب لکھی ہے اور پھر 900 سال پرانے محدث کا مزاج دیکھیے فرماتے ہیں میلاد کا اہتمام کرتے وَيَنَالُونَ بِذَالِكَ أَجْرًا جَزِيلًا وَفَوْزًا عَظِيمًا اللہ کی جناب سے اجر و ثواب بے حد و بے حساب اور دنیا و ما فیہا کی کامیابیاں حاصل کرتے تھے محبت والو کوئی میرا دوسرا آیا بیٹھا ہے نا ہمارا مہمان ہے مجھ کی عزت کریں گے ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا خدا کے لیے اپنے آپ کو برباد مت کر خدا کے لیے اپنے آپ کو جہنم رسید نہ کر مجھے اللہ مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ کرے اہل سنت جماعت کا مسئلہ کل بھی حق تھا آج بھی حق ہے اور اگر اس پہ تسلی کرنی ہو تو سیالوی کو یہ بات کہنی نہیں چاہیے لیکن سیالوی رہ نہیں سکتا مجبوری ہے مرنا ایک دن ہے میں کہتا ہوں اگر تسلی کرنا ہو تو یا اپنے پیر عزیز الرحمان کو میرے پاس لاؤ یا مجھے اس کے پاس لے جاؤ توجہ کرنا مکہ پاک میں میلاد کی محفلیں ہوتی تھی کہ نہیں اگر آپ ناراض نہ ہو تو ایک حوالہ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں